هذا
ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ನಿಲಾಜಿ ಕರ್ಲೋ ಸಾಹೇಬಾದಿ ಪದ ನಿಲಾಜಿ ಮಾಡಿಸಿ ಪದ ನಿಲಾಜಿ ಮಾಡಿಸಿ
Kane wale, le lo salam mama.
دکھانے والے لے لو سلام ہمارا الفاتحہ کریم کا صدا رحیمہ بندہ نوازا یا اللہ یہاں پہ جتنے اللہ ہے یہاں پر حاضر ہے سب کے حاضر کو قبول فرما آمین جو بھی اللہ جل جلالہ کی بارگاہ میں جو بھی درود و سلام حاضر ہے تو پتہ پیش کیے سب کو قبول فرما آمین یا اللہ خصوصا سے قبول فرما کر یہاں پر سب کا خاص خاص نظر کرم فرما آمین مولا سب کی حاضری کو قبول فرما آمین یہاں اٹھا کر دعا کہ سب کی دعا کو قبول فرما آمین سب کی اللہ روزی و رزق میں برکت فرما آمین میں برکت فرما آمین یا اللہ خصوصا آج مقدس شب جمعہ میں مولا یہاں پر سب حاضرین ہیں اے اللہ خصوصا حضرت صدر جنبی اممہ کی بارگاہ ہمارے ابن پیشوا بھائی یہاں پر دنیا پر خواجہ خانی میں چادر مبارک لے کر جو تری ولی کے بارگاہ میں حاضر دیے مولا جی قبول برکت کا نزول فرما فرما صحت قابلہ فرما عمر کا برکت فرما ہر بلا سے مصیبت سے دور فرما دشمن کی دشمنی سے محفوظ فرما شیطان کی شرارتی سے محفوظ فرما اے اللہ ان کو اے اللہ ہر بلا پر اے اللہ دور فرما کر اے اللہ ان کو صلح فرما اے اللہ ان کو صحت یاب عطا فرما اے اللہ ان پر کرم فرما جو بھی دعا ہے اس کے دل میں جو بھی تمنا ہے جو بھی مراد ہو جنبی اماں کے صدقے میں ان کی مرادوں کو پوری فرما ان کی تمناؤں کو پوری فرما ان کے پریوار کی حفاظت فرما ان کے حال اولاد کی سب کی حفاظت فرما سب کی زندگی کو خوشحال عطا فرما اے اللہ ہمارے کشوا بھائی اور ان کے جو سینا پا بھائی اے اللہ اے اللہ ان دونوں بھائیوں میں محبت فرما کر اے اللہ ان دونوں کو بھی اللہ سے قابلہ فرما اے اللہ سب کو ترقی فرما اے اللہ سب بلاؤں سے دور فرما کر اے اللہ ان پر رحمت عطا فرما اے اللہ اس فاتحہ خان یہاں پہ جتنے بھی حاضر ہیں سب کی حاضری کو قبول فرما کر سب کی دعا کو قبول فرما اور ہماری کمیٹی جو کہ اللہ محنت کی ہے تیری بلی کی بارگاہ میں جو بھی خدمت کی ہے اسے قبول فرما کر یا اللہ اس کمیٹی کو بھی اللہ اور خیر فرما ان کے کمائی میں برکت فرما ان کے روزی میں برکت فرما ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلم تسلیما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اندر درگاہ میں درگاہ میں اٹھلا سر
شوف